اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین میں آپ کا میزبان مدثر علی منہاس اور آج پھر میں حاضر ہوں آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جی ناظرین آج ہم آپ کے لیے لے کے ہیں 3.5 مرلہ کا بہت ہی خوبصورت اور شاندار گھر اس گھر کی جو لوکیشن ہے وہ بیدیاں روڈ ایس اے گارڈن لاہور ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ 3.5 مرلے کا 3.5 مرلہ کا یہ خوبصورت گھر ہے آنر نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ اس کو ڈیزائن کیا ہوا ہے اور انہوں نے خود گھر کو تیار کیا ہوا ہے اور اس میں رہائش پذیر بھی ہیں بہت کم ٹائم ہوا ہے تقریباً 6 منتھ ہوئے ہیں یہاں پہ رہتے ہوئے ایج اے گارڈن جو ہے یہاں یہ رجسٹری انتقال والی سوسائٹی ہے یہاں پہ الیکٹریسٹی موجود ہے گیس ابھی اویلیبل نہیں ہے لیکن یہ پرسکون سوسائٹی ہے گیٹڈ کمیونٹی ہے سیکورٹی ہے اور ہر طرح کی فیسلٹیز یہاں پہ موجود ہیں آپ کو روڈ کا ویو دے دیتے ہیں آپ یہ دیکھیں جی روڈ کارپیٹڈ روڈز ہیں اور آپ کو لیفٹ سائڈ سے بھی میں روڈ دکھا دیتا ہوں ایزیلی آپ کی گاڑیاں گھر کے باہر ہی کھڑی ہو سکتی ہیں کوئی پرابلم نہیں ہے کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے اسٹارٹنگ کے اوپر لان ایریا ہے آنر نے یہاں پہ پودے لگائے ہوئے ہیں لیکن آپ اس کو مزید ڈیولپ کر سکتے ہیں نیشیں بنی ہیں اسٹارٹنگ کے اوپر اور آپ کو جیسے گھر کے اندر لے کے آتے ہیں آپ یہ دیکھیں جی یہاں پہ گراج ہے چھوٹی گاڑی کا آپ کو گراج مل جاتا ہے بڑی گاڑی بھی آپ کی کھڑی ہو سکتی ہے کیونکہ یہ 3.5 مرلہ گیا ہے گھر کو پراپر سیفٹی گرلز وغیرہ لگا کے سیکیور کیا گیا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ آپ کو جو فرسٹ فلور ہے اس کا سیپریٹ ڈور مل رہا ہے اور مین ٹی وی لانچ کا آپ کو سیپریٹ ڈور مل رہا ہے اور بہترین کنسٹرکشن کی گئی ہے آنر نے اس گھر کو خود تیار کیا ہے یہاں پہ آپ کو ڈرائنگ روم کی آپشن مل جاتی ہے اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ایل شیپ صوفہ سیٹ پڑا ہوا ہے پراپر آپ کی سٹنگ ہو سکتی ہے ادھر ڈائننگ ٹیبل بھی لگ سکتا ہے سامنے آپ ایل سی ڈی وغیرہ اپنا پوائنٹ بنا سکتے ہیں ابھی بنا نہیں ہوا آپ ایل سی ڈی آپ کی اپنی سامنے نصب کر سکتے ہیں وال پیپرز وغیرہ اس میں انسٹالڈ ہیں بڑی خوبصورت یہاں پہ ڈیزائننگ کی گئی ہے وال ڈیزائننگ اور یہاں پہ آپ کو پوڈ روم کی آپشن مل جاتی ہے واش روم کی آپشن ہے اور ونڈو گھر کی آپ وینٹیلیشن دیکھ سکتے ہیں بڑی خوبصورت اس کی وینٹیلیشن رکھی ہوئی ہے اور روشنی کا پورا نظام ہے یہاں پہ یہ مین ڈور جو ہے یہ ڈبل ڈور لگائے گئے ہیں گھر کے اندر اور نیچے اگر ہم فلور کی بات کریں تو فٹ بائی فٹ کی ٹائل فلورنگ ہے گراؤنڈ فلور پہ آپ کو ون بیڈ ملتا ہے اور بیڈ روم جو ہے یہ کافی اسپیشیس سائز میں ہے آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ یہ رہائش پذیر ہے ان کا پراپر بیڈ ڈبل بیڈ جو ہے ان کا لگا ہوا ہے اور یہاں پہ اگر ہم آپ کو دکھائیں یہ آپ کا ڈریسنگ آ جاتا ہے اور اس سائڈ پہ آپ کو 3 سیکشن میں وارڈروبس بھی مل جاتی ہیں اس کی سیلنگ ڈیزائن فین انسٹالڈ ہے اس سائڈ پہ واش روم آ جاتا ہے واش روم میں کموڈ کی آپشن ہے اور یہاں پہ بیسن کی آپشن ہے یہ کافی ریزنیبل ڈیمانڈ کا گھر آپ کے لیے لے کے آئے ہیں بہت ہی ریزنیبل ڈیمانڈ کا 3.5 مرلے کا گھر ہے پرائز بڑی ریزنیبل ہے اور رجسٹری انتقال والا گھر ہے اسٹیئرز کے نیچے جو جگہ بچ جاتی ہے یہاں پہ استری اسٹینڈ رکھا گیا ہے آپ مزید اس کو کیبنٹس وغیرہ بنانا چاہیں کیبنٹس بھی بنا سکتے ہیں جی ناظرین آپ کو کچن کے اندر لے کے آئے ہیں یہ دیکھیں جی یہ کچن ہے اور یہاں پہ وارڈروبس آپ کے کمپلیٹ ہیں لائٹ یہاں پہ تھوڑی سی کم ہے کچھ لائٹس جو ہیں وہ اس ٹائم چل نہیں رہی تو کام کچن میں لکڑی کا کمپلیٹ ہے چولہا آپ کو انسٹالڈ مل رہا ہے اور کافی اسپیشیس سائز میں اس کی ٹائل جو ہے میپل ووڈ کلر میں ٹائل لگائی گئی ہے پراپر ادھر فریج کا پوائنٹ ہے دیکھیں جی یہ پراپر آپ کی فریج جو ہے آپ کے کچن کے اندر ہی نصب ہو سکتی ہے تو بیک سائڈ پہ اگر ہم آپ کو دکھائیں تو بیک سائڈ پہ وینٹیلیشن ایریا ہے واشنگ ایریا آپ بول سکتے ہیں ادھر ہی آپ کا اے سی کا پوائنٹ ہے یہاں پہ آؤٹ ڈور آئے گا آپ کا اے سی کا تو یہاں پہ ناظرین آپ کو اسکولز مل جاتے ہیں پارکس مل جاتی ہیں ماسک مل جاتے ہیں مسجد وغیرہ تو جیسے ہی ہم آپ کو اوپر لے کے چلتے ہیں اسٹریٹ سے فرسٹ فلور پہ یہ ہم آپ کو فرسٹ فلور پہ لے کے جا رہے ہیں آپ دیکھیں جی بلیک اور ماربل کا استعمال کیا گیا ہے جیسے ہی ہم اوپر آتے ہیں تو ہمیں یہاں پہ لکڑی کا کام کمپلیٹ ملتا ہے فرسٹ فلور کا کچن ملتا ہے تو یہ فرسٹ فلور کا کچن ہے اسی طرح سے ہم آپ کو ٹی وی لانچ ایریا دکھاتے ہیں یہ جی فرسٹ فلور کا ٹی وی لانچ ایریا یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں وال ڈیزائننگ خوبصورت کی گئی ہے ابھی سامان تھوڑا سا بکھرا ہے بیسیکلی ان کا یوزیج نہیں ہے اتنا زیادہ اس لیے جو ہے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بیڈ روم ہے کافی بگ سائز میں ہے اس کی جو سیلنگ ہے خوبصورت کی گئی ہے ادھر بھی فیچر وال میڈیا وال ڈیزائن کی گئی ہے جس میں وال پیپر کا استعمال ہے تو یہ ونڈو وینٹیلیشن کے لیے اس سائڈ پہ واش روم آ جاتا ہے واش روم میں کموڈ کی آپشن ہے ٹائل فلورنگ کمپلیٹ ہے اور بیسن کی آپشن ہے فٹ بائی فٹ کی کرارا وائٹ ٹائلز ہے
रूम काफ़ी बड़े साइज़ में, क्योंकि ये जो घर है ये 3.5 मरले का है। आप देखें कि इसकी जो रेलिंग है ये रॉट आयरन में और बड़ी खूबसूरत रेलिंग लगाई गई है। तो ये इसका 3रा बेडरूम है इस घर का। आपको बताया कि ऑनर ने अभी अपनी सेटिंग भी नहीं पूरी तरह से की, किसी वजह से ये सेल करना चाह रहे हैं। और ये आप देखें सीलिंग, इस साइड पे आपका टेरेस आ जाता है, टेरेस भी काफ़ी बिग साइज़ में है। और इस साइड पे अगर हम आपको दिखाएं तो नाजिंग ये इसका वॉशरूम है, टाइल फ्लोरिंग कंप्लीट है, कमोड की ऑप्शन है। और इसी तरह से आपको छत का भी व्यू करवा देते हैं। नाजिंग ये रजिस्ट्री इंतकाल वाला घर है, एज ए गार्डन लाहौर में ये घर मौजूद है। इसकी अगर हम प्राइस की बात करें तो इसकी जो प्राइस है 72 लाख है, 72 लाख 3.5 मरले घर की प्राइस है। हम आपको ऊपर का भी व्यू करवा देते हैं। ये छत है, इसकी जो दीवारें हैं वो आप अपनी मर्जी से ऊंची कर सकते हैं। तो माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत मौसम है, आप देखें बादल चेक करें। कम्युनिटी बहुत ज़्यादा है नाजरीन यहाँ पे, काफ़ी ज़्यादा फैमिलीज इस सोसाइटी के अंदर। आप दूर दूर तक देखें आपको घर ही घर नज़र आएंगे। तो 72 लाख सिर्फ इसकी डिमांड है और बहुत रीज़नेबल डिमांड है। इससे 2 गलियों बैक पे आपको मस्जिद मिल जाती है, एक स्टार्टिंग पे भी मस्जिद है, बाउंड्री वॉल है, सिक्योरिटी है, हर तरह की फैसिलिटीज़ है। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अगर आप इस घर को बाय करने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारे से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।